अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामईन किराम, आज की रूहानी बात में मैं हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के चंद मुंतखबा वाक़यात लेकर हाजिर खिदमत हुआ हूँ। जैसा कि मैंने कल आपसे वादा फरमा लिया था, समझ फरमाइए। एक मरतबा इस्लाम के मौके पर हजर अस्वद पर एक मर्द और एक औरत का हाथ हजर अस्वद से चिमट गया। हर चंद कोशिश करने के बावजूद दोनों के हाथ जुदा नहीं हो रहे थे। इतने में हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ लाए। लोगों ने आपको तमाम अहवाल बतलाए तो आपने आगे बढ़कर अपना दस्त मुबारक उनके हाथों को लगाया तो हजर अस्वद से फौरन उन दोनों के हाथ जुदा हो गए। हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर मैं एक माह उम्रे के लिए नहीं जाता तो ख्वाब में हजर अस्वद आ जाता और कहता कि आप आए नहीं, एक माह से मैंने आपको नहीं देखा है। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब मैं काबतुल्लाह शरीफ का तवाफ करता हूँ तो हजर अस्वद भी मेरे साथ तवाफ करता है। सुभान अल्लाह। हज़रत मोहम्मद बिन हनफिया रज़ियल्लाहु अन्हु जो हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की दूसरी ज़ौजा के फर्जंद है। आप हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ लाए और कहने लगे कि हज़रत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जो तबरुकात और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो तबरुकात आपके पास हैं उसका मैं हकीकी अक़दार हूँ, आप उससे मुझे इनायत फरमा दें। आपने फरमाया कि मैं इसका हकीकी अक़दार हूँ। आखिर ये बात तय पाई कि चलो हजर अस्वद के पास जाएंगे और वही हमारा फैसला करेगा। दोनों मिलकर हजर अस्वद के सामने खड़े हो गए। आपने फरमाया मोहम्मद बिन हनफिया को कि आप पहले कहें। तो हज़रत मोहम्मद बिन हनफिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि ए हजर अस्वद, बता इन तमाम तबरुकात का मैं मुस्तहिक़ हूँ या नहीं। हजर अस्वद से कोई जवाब न आया। फिर जब हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने हजर अस्वद से मुखातिब होकर फरमाया कि ए हजर अस्वद, बता इन तबरुकात का कौन हकदार है। पहले तो हजर अस्वद कांपा और अपनी जगह से हट गया और अल्लाह ताला ने उसको ज़बान अता फरमाई और कहने लगा, इस तबरुकात के हकीकी हकदार आप ही हैं और इमामत के भी हकीकी हकदार आप हैं। जब मोहम्मद बिन हनफिया ने हजर अस्वद से ये सुना तो सबसे पहले हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के हाथ पर उसने बैत फरमा ली और उसके बाद दीगर अहबाब ने बैत फरमा ली। हज़रत इमाम ज़हरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब अब्दुल मलिक बिन मरवान ने आपको क़ैद किया तो मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और देखा कि आपके हाथ पांव जंजीरों में जकड़े हुए हैं। इस सख्ती के बावजूद पहरा लगा हुआ था। हज़रत इमाम ज़हरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं इस हाल में आपको देखकर रो पड़ा और कहा कि क्या ही अच्छा होता कि मैं आपकी जगह जंजीरों में जकड़ा हुआ होता और आप सलामत रहते। हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ ज़हरी, अल्लाह ताला तेरा भला करे, क्या तू ये समझता है कि मुझे इन तौक़ सलासिल की वजह से तकलीफ है? अगर मैं चाहूँ तो ये अभी उतर जाए। ये कहकर आपने अल्लाहु अकबर कहा और आसानी के साथ हाथ पांव की तमाम जंजीरें आपसे जुदा हो गई और आपने फरमाया, मैं अन करीब इनकी कैद से रिहा हो जाऊंगा। इस वाक़े के 4 दिन बाद आप कैद खाने से गायब हो गए। आपको बहुत तलाश किया गया लेकिन आप नहीं मिले। इसके बाद मैं अब्दुल मलिक बिन मरवान के पास गया
تو اس نے مجھ سے حضرت سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام کے بارے میں دریافت کیا، تو میں نے جو کرامتیں آپ سے دیکھی تھی وہ ساری کی ساری بیان کر دی۔ عبد الملک بن مروان نے کہا کہ وہ میرے پاس تشریف لائے تھے اور فرمایا، عبد الملک مجھے بتا تیرے اور میرے درمیان کیا جھگڑا ہے؟ میں نے کہا ذرا رکیے آپ۔ وہ فرمانے لگے، نہیں بالکل نہیں رک سکتا۔ یہ کہہ کر آپ چلے گئے۔ خدا کی قسم مجھے ان کا اس قدر روب و جلال و دبدبہ طاری ہوا کہ میں ان کو روک بھی نہ سکا اور وہ تشریف لے کر چلے گئے۔ حضرت منہال بن عمر کہتے ہیں کہ میں ایام حج میں حضرت سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام کی زیارت کے لیے حاضر ہوا، تو آپ نے مجھ سے خزیمہ بن کاہل اسدی، یہ قاتلان امام علی مقام میں سے ایک بدبخت لعین تھا، آپ نے اس کے متعلق پوچھا تو میں نے عرض کی کہ وہ کوفہ میں موجود ہے۔ یہ سن کر آپ کی زبان مبارک سے یہ کلمات نکلے، اے اللہ اس بدبخت پر لوہے کی حرارت بھڑکا، اے اللہ اسے آگ کی گرمی سے جلا دے۔ پھر میں کوفہ واپس ہوا، چونکہ میں مختار ثقفی کا دوست تھا اس لیے میں اس سے ملنے کے لیے گیا، تو وہ کہیں جانے کی تیاری کر رہا تھا، میں بھی اس کے ساتھ ہو گیا۔ پھر ہم ایک ایسی جگہ پہنچے جہاں مختار ثقفی کو کسی شخص کا انتظار تھا۔ پھر وہ شخص کو پیش کر دیا گیا تو میں نے دیکھا کہ وہ خزیمہ بن کاہل اسدی تھا۔ مختار ثقفی نے اسے دیکھتے ہی فرمایا، الحمدللہ اللہ نے تمہیں میرے قبضے میں دے دیا ہے۔ پھر مختار ثقفی نے جلاد کو حکم دیا کہ خزیمہ کے ہاتھ اور پاؤں کاٹ دو۔ پھر اس نے آگ جلانے کا حکم دیا اور خزیمہ کو آگ میں جلا دیا گیا۔ میرے منہ سے بے ساختہ سبحان اللہ نکل گیا۔ تو مختار ثقفی نے اس کا سبب پوچھا، میں نے اسے حضرت سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام کی بد دعا کا قصہ سنایا۔ حضرت ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ سفر حج کے لیے روانہ ہوئے۔ راستے میں آپ نے دیکھا کہ ایک نوجوان ہے جس کے پاس کوئی سامان سفر نہیں، اکیلا سواری پر ہے۔ جب میں ان کے قریب پہنچا تو میں نے کہنے لگا کہ نوجوان تمہارے پاس کچھ سامان سفر ہی نہیں ہے اور تم سفر کر رہے ہو۔ اس نوجوان نے کہا، اگر آپ کو کسی نے دعوت دی ہے تو کیا آپ ساتھ میں کھانا پینے کی اشیاء لے کے جاتے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں۔ تو نوجوان نے کہا، ہم جس کے مہمان بن کر جا رہے ہیں وہ سارے عالم کا پالنے والا ہے، وہ ہمیں ہر جگہ حسب ضرورت چیز مہیا کر دے گا۔ آپ کی یہ باتیں سن کر حضرت ابراہیم بن ادھم نے سوچا کہ یہ نوجوان ہے اور باتیں تو بہت بڑی کر رہا ہے۔ یہ سن کر خاموش ہو گئے۔ پھر کچھ دیر راستہ طے کرنے کے بعد قافلہ رکا اور سب لوگ اپنے اپنے کھانے پینے کے انتظام میں مصروف ہو گئے۔ اتنے میں ایک شخص نورانی چہلوارہ ہاتھ میں طباخ لیے اس نوجوان کے سامنے رکھ دیا جس میں کھانے کی تمام اشیاء موجود تھی۔ نوجوان نے خود بھی کھایا اور حضرت ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ علیہ کو بھی اپنے کھانے میں شامل فرما لیا۔ نوجوان نے حضرت ابراہیم بن ادھم سے فرمایا، جانتے ہو یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ تو آپ نے فرمایا، حضرت خضر علیہ السلام ہے جو ہماری ضروریات کی تکمیل کے لیے مامور ہے۔ پھر حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت سیدنا ابراہیم بن ادھم سے رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا، جانتے ہو یہ نوجوان کون ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں۔ تو پھر حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، یہ شہزاد رسول حضرت سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام ہے اور میں ان کی خدمت کے لیے مامور کیا گیا ہوں۔ اللہ اکبر، کیا امام پاک کی شان ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ حضرات گرامی، تاریخ میں ایک واقعہ اور اس طرح کا ہمیں ملتا ہے کہ لوگ طواف کعبہ میں مصروف ہیں۔ ایک شخص چہرے پر نقاب ڈالے ہوئے آیا
اور غلاف کعبہ پکڑ کر دعا کرنے لگا، میرے مولا، میرے گناہوں سے زیادہ تیری رحمت ہے، تجھے معاف فرما۔ میرے مولا، میرے گناہوں کی مغفرت فرما دے۔ اس درد کے ساتھ رو رو کر دعا کر رہا تھا کہ طواف کرنے والوں کے اوپر ایک سکتہ طاری ہو گیا اور ان کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہوئے۔ ان طواف کرنے والوں میں حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی طواف کرنے والوں میں شامل تھے، اور وہ یہ دیکھ رہے تھے کہ آخر یہ کون ہے جو اس درد سے دعا میں مصروف ہے۔ فجر سے پہلے جب ان کی دعا ختم ہوئی اور حضرت امام حسن بصری دیکھنے قریب ہوئے کہ آخر یہ کون شخص ہے جو رات بھر اپنے مولا کی بارگاہ میں روتے ہوئے بڑے ہی درد و انکساری کے ساتھ مغفرت کی دعا مانگ رہا ہے۔ جب آپ قریب پہنچے اور ان کے چہرے انور سے جب نقاب ہٹایا تو بے ساختہ ان کی زبان سے چیخیں بلند ہو گئی اور آپ کے قدموں میں گر گئے۔ وہ کوئی اور شخص نہیں تھا، وہ حضرت سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام تھے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، جن کے قبضے میں ساری کائنات ہے۔ وہ جس وقت جو چاہے کر سکتے ہیں، لیکن خوف خدا کا ان کو اتنا خوف طاری ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ایک مرتبہ حضرت سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام ایک شخص کو اپنی زمین کا کچھ حصہ کاشت کرنے کے لیے دے دیے تاکہ وہ کاشت کے ذریعے اپنی ضرورت کی تکمیل کر لے۔ کچھ عرصے کے بعد آپ اس زمین کی طرف گئے تو وہ شخص کو بیٹھا ہوا پایا اور اس نے زمین پر کچھ بھی کاشت نہیں کی تھی۔ آپ کے دست اقدس میں ایک چھڑی تھی، آپ نے اس چھڑی سے اس کو 2 مرتبہ بہت ہی آہستگی کے ساتھ مارا اور کہا کہ تو نے زمین خالی رکھی ہے اور کچھ کیا ہی نہیں۔ جب گھر تشریف لائے تو آپ کو یہ احساس ہوا کہ میں نے اس کو کیوں مارا۔ آپ واپس لوٹے اور چھڑی اس غلام کو عنایت کی اور اپنا کرتا اٹھا دیا اور فرمایا جیسا میں نے تجھے مارا تھا تو بھی مجھ کو مار۔ غلام گھبرا گیا اور کہا کہ حضور میرا قصور تھا، آپ نے جو کچھ بھی کیا وہ ٹھیک کیا۔ آپ اسے اصرار کرنے لگے، وہ آپ کے قدموں میں گر گیا، بولا آقا میں تو آپ کا غلام ہوں، آپ میرے آقا مولا ہیں، میں اپنے دل سے آپ کو معافی دے دیتا ہوں، یہ کام مجھ سے نہیں ہوگا۔ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا اچھا، یہ زمین میں نے تجھے کاشت کے لیے دی تھی اور اب میں تجھ کو ہبہ کر دیتا ہوں، یہ آج سے تیری ملکیت ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، کیا شان ہے حضرت امام زین العابدین، اللہ اکبر۔ حضرت گرامی، عاجزی وہ انکساری کا حضرت امام پاک کا کیا حال تھا۔ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی سادگی کا یہ عالم تھا کہ آپ امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق کے غلام کی مجلس میں جا کر بیٹھتے تھے، اور یہ غلام بہت ہی علم رکھتا تھا۔ کیوں نہ ہو کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ علم کے 10 حصے ہیں تو 9 حصے عمر کے سینے میں ہیں۔ اب ان کے غلام کے علم کا کیا حال ہوگی، تو لوگوں کو یہ بہت ہی ناگوار گزرا۔ لوگ حضرت سیدنا امام زین العابدین سے شکایت کرنے لگے کہ حضور آپ کی شان مبارک ایک عظیم الشان آپ کی شان ہے اور ایک بہت ہی بڑے گھرانے سے آپ کا تعلق ہے، اور آپ ایک غلام کی مجلس میں تشریف لاتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا میاں جہاں نفع ملتا ہے ہم وہیں بیٹھتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، کیا بات ہے۔ امام پاک کا یہ عظیم الشان کردار ہمیں دعوت فکر دیتا ہے۔ حضرت گرامی، جب مروان سلطنت کا تاجدار ہشام بن عبد الملک بن مروان حج بیت اللہ کے لیے آیا تو طواف کعبہ کے بعد
इस्तिलाम हजर अस्वद का इरादा किया, मगर रश इतना ज्यादा था कि वह हजर अस्वद तक न पहुंच सका। नाचार एक तरफ मिंबर बिछवा कर बैठ गया और हाजियों के इस सैल रवा को देखने लगा। इसके गिरदागर्द इसके ही दरबारियों और खुशामदी शामियों का जमघटा था। इतने में हजरत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और तवाफ़ काबा के बाद जो ही इस्तिलाम में हजर अस्वद की नियत से आगे बढ़े तो लोगों ने आपको आता हुआ देखकर फौरन दो रवैया सफ बांध ली और मुअद्दिब खड़े हो गए। शहजादे रसूल पूरे वक़ार के साथ इस्तिलाम में हजर अस्वद से फारिग हुए तो एक शामी हैरान होकर बोला, ये कौन शख्स है जिसका अहले हरम पर इस कदर रोब व दबदबा है कि कोई इनसे आगे बढ़ने की जरूरत नहीं करता। हशाम ने तिवड़ी चरा कर कहा, मालूम नहीं ये कौन है, मैं तो इसे नहीं जानता। हालांकि ये अच्छी तरह जानता था। हशाम ने जब ये बात कही, कहीं अगर मैं तारुफ कराऊं तो अहले शाम इनकी तरफ मुतवज्जे ना हो जाएं और मुझे तन्हा ना छोड़ दें, इसलिए तजाहुल आरिफाना से काम करते हुए कहना कि मैं नहीं जानता। उस मजलिस में एक अहले बैत का चाहने वाला अरब का मशहूर शायर फर्जुक भी मौजूद था। वो एकदम खड़ा हुआ और ये दरबारी शायर था और बोलने लगा, वल्लाहु आना आरफा, मुझे अल्लाह की कसम मैं इनको जानता हूं। हशाम ने तीरी बदल कर कहा, मन हाजा, ये कौन है? फर्जुक ने फौरन फिल बदी एक तवील खसीदा कहा जिसमें हजरत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम और आपके खानदान की खूब तारीफ की और यहां तक कहा कि ये वो हैं जिसको हरम जानता है, हरम की चार दीवारी जानती है, हजर अस्वद जानता है, जमजम जानता है, चांद और सूरज जानते हैं, कायनात की हर वो शय इनको जानती है। ये सैयदाए बुतूल के जिगर टुकड़े हैं और खातिमुन नबीयीन के ये नवासे हैं। कायनात की हर शय इनको जानती है। और यही नहीं, सिर्फ जब तक हम नमाज में इन पर दुरूद और सलाम नहीं भेजते उस वक्त तक हमारी नमाज ही नहीं होती। तेरे एक नहीं जानने से क्या होगा? चूंकि इन अशार में हशाम बिन अब्दुल मलिक को भी झुंझुड़ा गया था, इसलिए इसने फर्जुक को कैद करने का हुक्म दे दिया। हजरत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को जब इस बात का इल्म हुआ तो आपने 12,000 दिरहम फर्जुक के लिए भेजे। फर्जुक ने दिरहम इस पैगाम के साथ वापस कर दिए कि शहजादे रसूल, मैंने आपकी मदद सराई सिर्फ अल्लाह की रजामंदी और आपसे मोहब्बत की खातिर की है, मालो दौलत के लिए मैंने नहीं किया है। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने वो दिरहम दोबारा फिर फर्जुक की तरफ भेज दिए और फरमाया कि हम अहले बैत जिस किसी को कोई चीज अता फरमा देते हैं तो फिर उसे वापस नहीं लेते। आखिर फर्जुक ने तबरुकन वो दिरहम रख लिए। हज़रत ग्रामी, ये चंद वाक़यात हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की नूरानी ज़िंदगी के थे। अभी और बेशुमार वाक़यात हैं। इंशाअल्लाह ताला आइंदा फिर किसी मौके पर आपके सामने हज़रत की नूरानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ वाक़यात लेकर हाजिर खिदमत होगा।
وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔